मर्द हो तो ऐसा। आज का ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह नलगुंडा में है, हम लोग मक्का मस्जिद दारुल उलूम मदरसे दारुल उलूम में। और मर्द हो तो ऐसा आपके सामने नसरुल्लाह खान साहब, अगरचे के इंजीनियर हैं, एनआरआई हैं जिद्दा के, इनके वालिद ज़फ़रुल्लाह खान साहब हैं। इन्होंने जो मिसाल क़ायम की है नलगुंडा में, ऐसी मिसालें बहुत कम क़ायम हुई हैं। और ख़ुसूसियत ये है कि मदरसे दारुल उलूम के जो ज़िम्मेदारों में मौलाना एहसानुद्दीन क़ासमी साहब हैं, उन्होंने जो खुतबे में बातें कही हैं वो इतनी लाजवाब हैं कि पूरे हिंदुस्तान में ऐसे खुतबे, निकाह के खुतबे ऐसे होने चाहिए। हमारे नौशाद नसरुल्लाह खान साहब, आपके साथियाँ लाखों करोड़ों में शादियाँ कर रहे हैं, आपने ये क्या किया बिल्कुल फ्री में? जी, मेरे को मेरे नबी की सुन्नत पर अमल करना था, इसलिए मैंने जो है ये क़दम उठाया है। काफ़ी लोग करते हैं ऐसी शादियां, लेकिन मुझे बिल्कुल इसमें दिलचस्पी नहीं थी। मेरे जो कई दोस्त हैं जिनकी शादियां हो चुकी है, उन्होंने शायद गैर इल्मी में ये हरकत कर ली होगी, लेकिन उनको भी, और आने वाले जो दूसरे दोस्त हैं जिनकी शादियां रहेंगी, उन सब से मेरी गुजारिश है कि आप सभी जो है सुन्नत के मुताबिक जो है शादी को अंजाम दें। इमोशंस कंट्रोल नहीं हो रहे, इसलिए मैं थोड़ा सा रो रहा था, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ इस डिसीजन से। और इंशाल्लाह यही लोगों को एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप लोग भी ऐसी शादी को परसू करें। जज़ाकल्लाह खैर और बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ आके बड़े बड़े मसलकों के लोग, दीनदार लोग सारे के सारे रामचंद्र के जहेज के ऊपर जाते हैं, लियाट शिवा पार्वती के खाने की तरफ जाते हैं, महारानी जोधाबाई के लाई हुई मंगनी, सांचक, फूल, मंदे, बड़े बड़े दीनदार लोग करते हैं ये। आपने जो मिसाल क़ायम की है, मैं आपके सामने कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन दुआ करूँगा अलग से तहज्जुद में कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशहाल रखे। और यकीनन इतनी बड़ी सुन्नत क़ायम करने वाले घरों को अल्लाह मायूस नहीं करता। भाई ज़फ़रुल्लाह खान साहब, जिद्दा में आपने देखा होगा कि एनआरआई ऐसे कई थे जो सोशल रिफॉर्म सोसाइटी के जलसे में आके जहेज़ का बाइकआउट करेंगे और शादियों का बाइकआउट करेंगे, लेकिन सारे आके यहाँ पर कई कई लाख के शादियाँ करके गए, इत्तला नहीं हुई, लेकिन आप अपने अहद पे क़ायम रहे। मैं चाहता हूँ कि आप तमाम अपने एनआरआई दोस्तों को मैसेज दीजिए कि ये कितना ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत ज़रूरी है साहब, इससे इंटरलिंक्ड हमारे आज माशरे के और हमारे कंट्री के अंदर में हमारे एज ए मुस्लिम हमारे पोजीशन के कितनी की चीज़ें इंटरलिंक्ड है। अब इसमें बोलने का इतना टाइम तो नहीं है, बट आप सब बेहतरीन तरीके से जानते हैं कि जो है ना इसका हमारा माशी, सोसाइटी और इकोनॉमिकली और हमारे ज़कात पे, हमारे हर चीज़ पे इसका असर पड़ रहा है। तकरीबन 95% पेरेंट्स की जो है ना एक 5 इयर्स की इनकम और एक एटलीस्ट 3 इयर्स की मखरूज एक बाप हो जाता है एक रात के लिए। तो इस पे बहुत सारी चीज़ें बोलने के लिए है, बट अल्लाह ताला जो है ना हमको इस पर चलने की तौफीक दिया और इसको जो है रियाकारी से बचाए और हम सबको जो है ना इसके अंदर बरकत अता फरमाए। और ये ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है ना इसको जो है ना अपना समझ के, क्योंकि जब आदमी इसको अहम नहीं समझता कोई चीज़, उस पर अमल नहीं करता। तो हम लोग जो है ना इसको अहमियत समझे और जो है ना हमारे को मुखालिफत आई, चैलेंजेस आए, यानी हमारे घर वालों की तरफ से भी, औरतों की तरफ से भी काफ़ी जो है ना ये तो नहीं करते क्या, ये नहीं कर सकते क्या, वो नहीं कर सकते क्या। बहरहाल हम लोगों ने जो है ना अल्लाह के फजल व करम से शैतान को जो है ना छोड़ देने में हम लोग कामयाब रहे। और मेरी दुआ है कि आप लोग सब भी जो है ना इसके अंदर में इस चीज़ को आगे बढ़ाएं इंशाअल्लाह, और हमारे कौम को जो है ना इस मुल्क के अंदर में और बल्कि पूरे वर्ल्ड के अंदर में जो है ना एक ताकतवर बनाए और उसका जवाब दीजिए। दुल्हन के वालिद हैं, सबसे ज़्यादा मसला दुल्हन की तरफ से आता है। दुल्हन की अम्मी राज़ी नहीं होती, दादी राज़ी नहीं होते ऐसा सुन्नत पे निकाह करने के लिए। तो आपने भी ये रेजिस्टेंस हुआ होगा आपको, आप बताइए कैसे मुमकिन हुआ ये? जी, मगर ज़फ़र भाई जो एक्सप्लेन किए सब, ये चीज़ सबके लिए सही रहती है और ये सही तरीक़ा यही था, बल्कि मैं बहुत समझाए और मुझे भी बहुत सही लगा सर। और उन लोगों की बहुत बड़ी सोच है सर, वो ये चीज़ ऐसी इतनी आसान करने की सोच, इतनी बहुत सही सोच। माशाल्लाह। मुदस्सिर क्या कर रहे हैं आप? मैं अभी यूएस में पढ़ाई कर रहा हूँ अभी। अच्छा जी जी, कैसी लगी शादी आज की? अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, बड़ी पब्लिक थी और सुन्नत के हिसाब से एक्चुअली इनसे बात हो रही थी, एक 1.5 महीने से बात हो रही थी, प्लान उन्होंने बता रहे भी थे। और वाकई में मेरे को बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने सुन्नत के तरीके के हिसाब से जा रहे। और काफ़ी उन्हों और मेरे में बात होती थी कि शादी ऐसी होनी चाहिए। माशाल्लाह, तो आप करेंगे इसी? इंशाअल्लाह मेरा इरादा है इंशाअल्लाह। जी, मेरा नाम निहाल। मैं जी, क्या करते हैं आप? मैं इंजीनियर हूँ अच्छा, माशाल्लाह। पेशे से, और नसरुल्लाह ने मुझे ख़ास तौर से दिल्ली से इनवाइट भेजा अच्छा, कि आप आइए इधर। एंड मेरे लिए बहुत खुशकिस्मती की बात है, बिकॉज सबको ये ऐसा सिंपल सही सुन्नत निकाह नहीं कबूल होता, लोग नहीं करते अब आजकल। तो मैं इस बात से बहुत खुश हूँ और मैं
اس کے اس ڈیسیجن سے بہت خوش ہوں ماشاء کہ یہ ایسا کرے, اور بے شک ہم سب کے لیے جتنے یہاں موجود ہیں ان کے لیے مثال قائم کر دیے کہ ایسا ہی کرنا ہے انشاءاللہ آگے بڑھتے ہوئے. احمد صاحب کیا کر رہے ہیں؟ احمد صاحب میں انجینئر ہوں, میں امیزون میں کام کرتا ہوں. انجینئر صاحب یہ تو طے ہے کہ آج شادیاں کی جو بربادی ہے اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک ایسی شادیوں میں جا کے کھانے والے زندہ ہیں. تو آپ اس معاملے میں کیا خیال ہے؟ ایسے بائیکاٹ کریں گے؟ جی, بائیکاٹ کرنا ضروری ہے جی اور شروعات کرنا بھی ضروری ہے, کیونکہ اب جو ہے رشتہ داروں کا پریشر رہتا, پھپھا کا, پھپھو کا, چاچا کا, چاچی کا, ماما کا, یہ پریشر سے آپ کو تھوڑا ہٹ کے نکلنا پڑتا. اپنے ممی پاپا کو بھی سمجھانا پڑتا, اپنے خاندان کو بھی سمجھانا پڑتا, سمجھا کے ان کو دھیرے دھیرے اپنے صحیح راستے پہ لے کے کریں گے اسی شادی انشاءاللہ. ضرور. کب بلا رہے ہیں ہم کو؟ ضرور, جب ارادہ ہو کے پکا ہوئے گا ہم کو بلائیے. کیا خیال ہے آج کی جو شادی ہوئی اس کے بارے میں؟ بہت اچھی شادی ہوئی, سنت پہ ہوئی, اور انشاءاللہ میرا بھی ارادہ یہی ہے. اور الحمدللہ میرے بڑے بھائی کی بھی شادی ہوئی جنوری میں, انہوں بھی ایسے ہی مسجد میں نکاح کرے, پھر چھوٹا سا ولیمہ ہوا ان کا بھی الحمدللہ, اور انشاءاللہ میرا بھی یہی ارادہ ہے. آج کے نکاح میں جو شریک لوگ ہیں یہ قابل مبارکباد ہیں. دوستو آج کا یہ جو نکاح ہے, یہ نکاح ایک عام معمولی انسان کا نکاح نہیں ہے. عام نوجوان جو شادیاں کرتے ہیں, مسجد میں نکاح کرتے ہیں, پھر اس کے بعد لڑکی کے باپ کے خرچے پر سینکڑوں لوگوں کے کھانے وصول کرتے ہیں, پھر ولیمہ اور کئی خرافات جس کا مولانا نے ذکر کیا ہے, یہ وہ نکاح نہیں ہے. ایک ایسے مجاہد کا نکاح, بلکہ دو مجاہد خاندانوں کے درمیان طے ہونے والا نکاح ہے, جو 100% نہیں تو کم از کم بہت حد تک اللہ کے نبی, جیسا کہ مولانا نے کہا کہ نکاح اللہ کے نبی کے 11 نکاح موجود ہیں, 4 بیٹیوں کے نکاح موجود ہیں, صحابہ کے نکاح موجود ہیں, ان نکاحوں کی مثال ہے. نہ کہ کزنس نے ایسی شادی کی تھی لہٰذا وہ ضروری ہو گیا کرنا, سیلیبریٹیز نے ایسی کی تھی, آپ کے ایم پی نے کیا, آپ کے ایم ایل اے نے کیا. یہ جو ماڈلز ہیں, ان تمام ماڈلز کو چھوڑ کر انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماڈل کو اپنایا. یہ سنت تو اتنی ہیں دوستو, سنتوں کے نام پر ہم لوگ جو جہاد کر رہے ہیں, کس سے؟ کافر سے نہیں, اپنے ہی کلمہ کو بھائیوں سے. سنتوں کی محبت کی شدت کی انتہا یہ ہے کہ مسجدیں الگ کر رہے ہیں, جیبوں میں ایک دوسرے کے لیے فتوے لے کے پھر رہے ہیں, سنتوں سے محبت. لیکن سوال یہ ہے کہ جب وضو کی سنت ہے, حج کی سنت ہے, عمرے کی سنت ہے, نمازوں میں سنت ہے, غسل میں سنت ہے, خضاب لگانے میں سنت ہے, ہر چیز میں سنت ڈھونڈی جاتی ہے, شادی کی بھی تو سنت ہے نا, یہ کیوں نہیں پوچھنا چاہتے لوگ؟ شادی کی سنت پر تمام متحد ہو جاتے ہیں. وہاں پر مولانا عبدالقوی حیدرآباد کے, انہوں نے میری کتاب پہ مقدمہ لکھا, بڑا پیارا جملہ لکھا کہ لوگوں کو فرائض واجبات ان کا یہ نہیں چاہیے ان کو, لیکن ولیمہ اگلے دن کرنا سنت ہے, یہ سنت چاہیے. کیوں؟ ولیمہ اگلے دن کرنے کی سنت کی دلیلیں لا کر شادی کے دن لڑکی کے باپ سے 10 لاکھ 15 لاکھ کا کھانا جائز کرنا ہے ان کو. اس لیے ولیمے میں 2,000 4,000 لوگوں کو جمع کرنا, یہ سنت کہاں سے لائی سنت؟ تو اس خاندان نے یہ نکاح کی سنت کو قائم کیا ہے. میرے دوستو ایسی کیا بات ہے؟ کیا یہ ویسے ہی بیٹھ کے پانی پینا بہت اچھی بات ہے؟ یہ سگریٹ نہیں پینا بہت اچھی بات ہے, نکاح سنت پہ کر لینا بہت اچھی بات ہے. نہیں, یہ سگریٹ کے برابر یا بیٹھ کے پانی پینے کے برابر کی سنت نہیں ہے دوستو. ایک حدیث کو اپنے ساتھ لے کر جائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک دور ایسا آئے گا جب میری ایک سنت کو تھامنا ہتھیلی میں انگارہ تھامنے کے برابر ہوگا. کون سی سنت ہے؟ بیٹھ کے پانی پینا ہے, ٹوپی پہننا ہے. آج کے دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کی سنت کو زندہ کر کے بتاؤ. نہیں کر سکتے. بڑے بڑے لوگ نہیں کر سکتے, دیندار ہوں, پولیٹیشین ہو, 30 مار خان ہو, آپ لوگ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ 99% وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی شادی میں, جن کے باپ نے اپنی شادی میں, جن کے دادا نے اپنی شادی میں, اپنی شادی کے وقت اپنے ساس سسر کو مخروض کیا ہے, کھانا لیا ہے, جہیز لیا ہے. اب ایسا آدمی آ کر اگر اپنی بیوی کو یا اپنی بہو کو کہے گا کہ نہیں ہمارے بیٹے کی شادی مکمل سنت پر ہوگی, کوئی جہیز نہیں ہوگا, کوئی کھانا نہیں ہوگا,
तो वो ऊपर से नीचे तक देखेगी और बोलेगी अच्छा मेरे अब्बा जान से वसूल करे वक्त याद नहीं आया, सुन्नत ये अब याद आ रही। इसलिए मर्द टोटली फेल है, आज की टोटल सोसाइटी फीमेल डोमिनेटेड है, ये अजाब है। मर्दों ने सदियों जहेज लेने का जुल्म औरत पे किया, हम लोग भी मुजरिम हैं। ये बातचीत में जाके बैठने वाले ये ताया जान, ये मामू जान, ये फूफा जान, ये कौन थे? ये हम ही तो हैं। हमने जुल्म किया। आज के दौर में औरत, खास तौर पर शहरों में जो औरत बदला ले रही है, अब मर्द इसका मुकाबला नहीं कर सकता, क्योंकि औरत का जहेज उस मर्द के जहेज से कहीं ज्यादा बढ़ गया है। अब औरत जाती घर पूछती है, जाती घर कितने लोगों के पास है। अब औरत अखामा ढूंढती है, ग्रीन कार्ड ढूंढती है, तनख्वाह कितनी है, कार है क्या। अब मर्द औरत का मुकाबला नहीं कर सकता, जिसकी वजह से औरत बगावत करके हर रोज देख रहे हैं गैरों में जाके भाग के शादियां कर रही है, एमए कर रही है, पीएचडी कर रही है, उसके काबिल का कोई नहीं मिलता। तो ये है दोस्तों मौलाना ने जो बातें की, इशारों में चंद बातें बताऊंगा। आप लोग खुशकिस्मत हैं जो इसी शख्सियत की हर जुमा को खुतबा में सुनने का मौका मिलता है। जो खास तौर पर आपने जो आज बातें की हैं, इस पर तो आप लोग एक बहुत बड़ा इज्तिमा करके खुसूसी तौर पर कई घंटों की बातें आई हैं, आज सिर्फ आधे घंटे की स्पीच में। चंद बातें मैं खुद भी कहना चाहता था। एक बात मौलाना ने कही कि निकाह को आसान करो, मसनून निकाह ही असल आसान निकाह है, मसनून निकाह ही आसान निकाह है। लेकिन मौलाना आजकल जो तहरीकें उठ रही हैं, लोग बस्ती बस्ती कायम कर रहे हैं निकाह को आसान करने की मुहिम, इसका मतलब ये निकाह मुश्किल था, अब इनको ये नए दानिश्वर पैदा हो गए, ये आसान कर रहे हैं। अल्लाह के बंदे, निकाह का लफ्ज अल्लाह के नबी का है कि निकाह में निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। ये मुश्किल नहीं थी, ये थी आसान, तुमने मुश्किल किया तो इसको अब निकाह करो। तो मेरे दोस्तों, जब निकाह जिसकी तकमील के बाद आधा ईमान मुकम्मल हो जाता है, फिर मौलाना ने जो कहा कि अर्रिजालु क़व्वामूना की एक बात बहुत अहम है, आप लोग नहीं समझ रहे इसको। मेरे दोस्तों, कुरान में आयत सूरह निसा, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, मर्दों को औरत के ऊपर ख़व्वाम बनाया गया है, निगरान कार, वो उसकी इज्जत की, वो उसकी इस्मत की, पूरे घर के चलने वाले ख़ानदानी निज़ाम की, ये पूरी जिम्मेदारी मर्द की है। हालांकि कुर्बानी हमारी माँ देती है घर में बाप से ज़्यादा, मगर ख़व्वाम, प्रोटेक्टर, केयर टेकर, ये मर्द को बनाया गया। क्यों? इसी आयत में वजह बताई गई, बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम, मर्द माल खर्च करता है औरत पर। तो जो मर्द लड़की वालों से जोड़े की रकम भी ले रहा है, लड़की से अपने 500 आदमी का खाना ले रहा है, पलंग ले रहा है, वीज़ा ले रहा है, टिकट ले रहा है, पहली डिलीवरी का खर्चा वो बेगैरत ले रहा है। अब ख़व्वाम कौन हुई? तलाक का हक किसका है? मारने का हक किसका है? ख़व्वाम औरत है, खर्च औरत ने किया है। मर्दों ने अल्लाह के दिए हुए इस अजीम मनसब को, इस अजीम मर्तबे को कि तुमको मर्द बनाया और ख़व्वाम बनाया, हम मर्दों ने खुद सरेंडर किया और औरत को ख़व्वाम बनाया। अब आप चाहते हैं कि औरत साथ दे। बाज़ लोग कहते हैं ये सारा बिगाड़ औरतों का है। नहीं सरकार, आपके निकाह के वक्त अगर आप रेजिस्ट करते तो आपको ये हक था, अब नहीं है बिल्कुल। मौलाना ने मेहर की बात की। मेरे दोस्तों, सिर्फ मेहर की बात आज ज़माना समझ जाए तो न सिर्फ वीमेन राइट्स वाले आके आपके कदमों में बैठेंगे, इससे बड़ा वीमेन राइट्स और कुछ हो ही नहीं सकता कि इस्लाम ने मेहर का हक दिया। और मेहर क्या है? मेहर जो भी है औरत की मर्जी का ऐलान है, कीमत नहीं है। औरत चाहे तो लोहे की अंगूठी ले, चाहे तो चादर ले, चाहे तो एक बाग मांगे। आप नहीं अदा कर सकते, बाजू के घर पे जाइए। मगर हम लोग 800-900 साल पहले तक हम भी रड्डी राव थे। इस्लाम आने से पहले हमारे दिमागों में वही पैट्रियार्की बैठी हुई है कि औरत को इतना बड़ा राइट नहीं दिया जा सकता। लिहाजा जैसा मौलाना ने फरमाया कि मिनिमम लेवल पर 9,000 रुपये का जो मेहर होता है, हम 11,000, हमारे बुजुर्गों ने 11,000 बांधा। अब जरा थोड़े नौजवानों ने 51 रेट कर दिए शायद। मेहर
11,000. یہ عورت کی مرضی کا اعلان, اس کے نکاح کی خوشی, نکاح کے ایکسیپٹنس کا اعلان. مطلب ہے کہ نکاح قبول کرنا عورت کو حق دیا گیا تھا, یہ مشرکوں میں نہیں تھا, آج کے دور میں بھی نہیں ہے. لیکن پیٹریارکل سوسائٹی نے یہ کیا کہ مہر ٹھیک ہے دیں گے 11,000, اس کے اگینسٹ میں کھانا, حیدرآباد میں کھانا کم از کم 15 لاکھ کا, نلگونڈا میں جو بھی ہے, اور اس کے بعد جہیز یہ 15 لاکھ کا. اب عورت کی مرضی چلے گی؟ اسلام نے جو عورت کو مقام دیا تھا اس کو ہم نے دفن کیا. اب لڑکی کو اس مرد سے نکاح کرنا ہے جس کی قیمت لڑکی کا باپ دے سکتا ہے. یہ وجہ ہے لڑکیاں بغاوت کر رہی. دوستو مولانا کی باتیں میں کیا کیا بتاؤں آپ کو. ولیمے کے مولانا میں کیسے بتاؤں آپ کو, آپ کے سامنے تعریف نہیں کر سکتا ہوں. ہندوستان تمام کے ہم گھوم رہے ہیں, لوگوں سے پوچھ رہے ہیں, لیکن ہر آدمی اٹکا ہوا ہے کہ نہیں ولیمہ تو اگلے دن ہوگا جب تک کہ فلاں کام نہ ہو. آج مولانا نے وہ بات کی ہے کہ اس کی ویڈیو ہم پورے ہندوستان میں وائرل کریں گے. اتنی سمپل چیز کہ ولیمہ خوشی کا اعلان ہے. نکاح کے فوری بعد, بلکہ مولانا انیس الرحمن قاسمی صاحب امیر امارت شریعہ بہار رہے ہیں, ملی کونسل کے ہیں, ان کا ایک فتویٰ ہمارے ویڈیو پہ موجود ہے. ولیمے کا اعلان نکاح سے پہلے بھی ہو سکتا. مولانا انیس الرحمن قاسمی صاحب, ایک خوشی کا اعلان ہے. لیکن نکاح کو اگلے دن کر کے وہ 1,000 آدمی, شادی کے دن بھی وہ 1,000 آدمی آئے, وہی آدمی کھا رہے ہیں جو ولیمے میں کھا چکے, منگنی میں کھا چکے, جو سانچک کے اندر کھا چکے. یہ عورت سے بدلہ لیا جا رہا. یہ کھانا سب سے بڑی بدعت, یہ شادی کے دن کا جو کھانا تھا یہ سب سے بڑی بدعت. کیونکہ یہ عرب علماء میں دیکھ لیجئے, عرب, سعودی, دبئی میں, لبنان, مصر, سوڈان, اتنا پیارا سسٹم ہے مولانا. نکاح کورٹ میں کرتے ہیں جا کے 5-6 آدمی بس. شادی کی ودائی کی ڈیٹ طے ہوتی ہے, جس دن ودائی ہے پہلے ولیمہ, اس کے بعد ودائی. کتنا خوبصورت نظام ہے یہ. یہ بدعت کی وجہ سے آج سب سے زیادہ بربادی, لڑکیاں بھاگ رہی ہیں, خودکشی کر رہی ہیں, وہ بہت لمبی لسٹ ہے. عورت پہ ظلم ہو رہا ہے. یہ نوجوان جو بیٹھے ہیں, ان نوجوانوں پہ جو ظلم ہے, یہ بڑے لوگ جو بیٹھے ہیں, تایا, ماموں, پھوپھا, بیٹے آپ کے, آپ لوگ غور کیجئے اپنے بیٹوں, اپنے نواسوں, اپنے پوتوں پہ کیا ظلم کر رہے ہیں آپ. ایک بھائی اپنی بڑی آپا کی شادی میں گھر بک رہا ہے, دیکھ رہا ہے, بے بسی ہے, کچھ نہیں کر سکتا. منجلی آپا کی شادی میں قرضہ آ رہا ہے, دیکھ رہا ہے, کچھ نہیں کر سکتا. پوری جو وراثت میں ملتی تھی, بیٹا فیکٹری کا مالک بن سکتا تھا, انڈسٹریز بن سکتا, آج بیٹے آٹو چلا رہے ہیں, کلرک بنے ہوئے ہیں, پلاٹنگ بیچ رہے ہیں, پورا دھوپ میں گھوم گھوم کے. پیسہ کہاں گیا؟ پیسہ بیٹی کو گیا, پورا کھانے کو گیا, باسمتی رائس والے کو گیا, گولڈ والے کو گیا. بہرحال میرے دوستو, آج کا نکاح ان تمام لعنتوں سے پاک ہوا ہے. اب جی واحد مثالی پہلا نکاح ہے بھائی, واحد مثالی پہلا نکاح ہے نلگونڈا کا, جو آپ لوگ شریک ہوئے ہیں. اور ارادہ کیجیے. اب میں ایک آخری 2 منٹ میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. آج بلڈوزر چلانے والے, سمجھ گئے نا, بلڈوزر چلانے والے اس امت کو اتنا نقصان نہیں کر رہے ہیں جتنا نقصان آپ میں ایسی شادیوں میں شرکت کر کے کر رہے ہیں. ہم نے سالہ سال تقریریں کی جہیز کے خلاف, فضول خرچی کے خلاف, کھانوں کے خلاف. نہیں, اثر نہیں ہوتا, کیونکہ ہم اصل جڑ کو کاٹ نہیں رہے تھے. اصل جڑ, ایک ناچنے والا اس وقت تک ناچے گا جب تک دیکھنے والے اور تالیاں بجانے والے ہیں. ایسی شادیاں جو ہمارے نبی کے طریقے کے خلاف ہیں, سنت کے خلاف ہیں, نبی کی بیٹیوں کے نکاح کے طریقے کے خلاف ہیں, جس میں گھر بک رہا ہے. اگر وہ شادی کرنے والا, خرچ کرنے والا کروڑ پتی بھی ہو, اس کی وجہ سے 50 لوگوں کو گھر بیچنا, قرضے لینا, سود دینا پڑ رہا ہے. آپ کے ضمیر سے پوچھئے, اللہ کے رسول نے ایک ایسے عالم اور ایک ایسے مفتی کا پتہ دیا ہے جس کے بعد آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کسی کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, التقوی ہاہنا, التقوی یہاں ہے, استفتی بقلبک. اپنے ضمیر سے پوچھ, کیا یہ نکاح جو رام چندر جی, ہسٹری میں رام چندر کا جہیز سب سے بڑا, لارڈ شیوا پاروتی کی شادی کے دن کا کھانا سب سے بڑا, رسم, منگنی, سانچک, پھول, بدے,
یہ مہارانی جودابائی کا تحفہ. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی نقل اختیار کرے گا وہ اس قوم سے اٹھایا جائے گا. آپ کے پاس جب دعوت میں شادی کا دعوت نامہ آئے، اس دعوت نامے میں لڑکی کی طرف سے کھانا ہو تو سمجھ جائیے جہیز ہے کس کا؟ رام چندر کا. سمجھ جائیے اس میں مہارانی جودابائی کی منگنی ہوئی ہے. سمجھ جائیے اس میں شیوا پاروتی کا کھانا بھی ہے. آپ کی زبان سے اگر یہ جملہ نہیں نکلا کہ بھائی میں معافی چاہتا ہوں، میرے نبی کا طریقہ، میرے نبی کے طریقے پہ یہ سنت نہیں ہے، یہ نکاح نہیں ہے، میں نہیں آ سکتا، اگر یہ نہیں نکلا تو آپ رام چندر جی کی امت زیادہ ہیں، اللہ کے نبی کی نہیں ہے. آپ یہ بھی بولیے میں ایسی کئی شادیاں اٹینڈ کیا، میری شادی ایسی ہوئی، مجھے علم نہیں تھا. اگر کوئی پھر بھی جائز ناجائز کی بحث کرے، آپ لوگ خوش قسمت ہیں کہ اتنی عظیم شخصیت آپ کے شہر میں موجود ہے. ان کو لائیے کھینچ کے. یہ جو ولیمے کو اگلے دن کرنے کی ضد کر کے شادی کے دن لڑکی کے باپ سے کھانا کھا رہے ہیں، یہ کتنی بڑی بدعت قائم کر رہے ہیں. ان کو انجام نہیں معلوم بدعت کا، ان کو لے کر آئیے مولانا کے پاس. دوستو سارے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ اس خاندان کو، بھائی نصر اللہ خان، ان کے والد ظفر اللہ خان، اللہ ان کے خاندان کو ہمیشہ خوشحال رکھے. اتنی بڑی سنت، ہتھیلی میں انگارہ تھامنے والی سنت کو اس خاندان نے قائم کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو دوزخ کی آگ سے محفوظ رکھے، ان کی نسلوں میں مجاہد پیدا کرے. اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ خوشحال رکھے. میں ایک بار شکریہ ادا کر مولانا آپ کا، تو میں سپاس ہوں کہ آپ نے جزاک اللہ.